इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद चाहते हैं। एक इबादत होता है और एक ताज़ीम होता है, एक इन दोनों में फ़र्क, इबादत और ताज़ीम में फ़र्क क्या है। इबादत का मफ़हूम वाज़ेह है समझने के लिए, इतना ही काफ़ी है कि इबादत सिर्फ अल्लाह वहदहु ला शरीक की जाती है, अल्लाह वहदहु ला शरीक की जाती है इबादत करते हुए, क्योंकि वो हमारा रब है, खालिक है, मालिक है और वो ही इबादत के लायक है। ये इबादत है। और एक ताज़ीम होता है, मिसाल के तौर पे अदबन हम इबादत करते हैं ना, नमाज पढ़ते हैं तो नमाज में भी हाथ बांध के खड़े होते हैं रब की बारगाह में। और एक होता है अगर हमारे उस्ताद आ जाए या हमारे पीरो मुर्शिद आ जाए या हमारे वालिद मुहतरम आ जाए तो हम अदबन और ताज़ीमन हाथ बांध के खड़े हो जाते हैं। किस लिए? कि ये ताज़ीम कर रहे होते हैं उसकी इज़्ज़त, क्योंकि वो हमारे लिए, हमारे पीरो मुर्शिद, हमारे उस्ताद और हमारे वालिदैन या हमारा कोई बुज़ुर्ग आ जाता है तो हम ताज़ीमन हाथ बांध के खड़े हो जाते हैं। तो हाथ बांधना दोनों की तरफ है। अब रब की बारगाह में खड़े हैं तो फिर भी हाथ बांध रहे हैं, और अगर कोई पीरो मुर्शिद उस्ताद आ गया तो फिर भी हाथ। लेकिन फ़र्क ये है कि रब के सामने खड़े हैं तो इबादत कर रहे हैं, रब के सामने खड़े हैं तो इबादत कर रहे हैं। अगर किसी वालिदैन की ताज़ीम में खड़े हैं तो ये ताज़ीम कर रहे हैं। तो इस दोनों में फ़र्क ये है, हाथ दोनों के सामने बंधे जा रहे हैं, लेकिन फ़र्क ये है वहाँ ताज़ीम के लिए बंधे जा रहे हैं, यहाँ इबादत के लिए बंधे जा रहे हैं। इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं, ये जमा का लफ्ज़ है। इससे दो चीज़ें वाज़ेह हुई हैं। एक तो नमाज जमात के साथ अदा करनी चाहिए, बाजमात होकर, जिस तरह से अभी हुई है। दूसरों को भी इबादत करने में शरीक करने का फ़ायदा ये है कि गुनहगारों की इबादत अल्लाह ताला की बारगाह में महबूब और मकबूल बंदों की इबादतों के साथ जमा होकर कबूलियत का दर्जा पा लेती है। तो कुछ नेक बंदे होते हैं, अल्लाह के महबूब मकबूल बंदे होते हैं, तो जमात के साथ नमाज पढ़ने का यही फ़ायदा है। जब उन्हीं मकबूल बंदों के साथ गुनहगार बंदा भी आके खड़ा हो जाए तो जब उनकी नमाज, सबकी नमाज जाती है रब की बारगाह में, तो हम जैसे गुनहगारों की नमाज भी अल्लाह की बारगाह में कबूलियत का दर्जा पाती है। तो एक और अल्लाह ताला की बारगाह में अपनी हाजत करने, अर्ज़ करने से पहले अपनी बंदगी का इजहार करना चाहिए। अगर बंदा कोई हाजत पेश करता है, कोई रब की बारगाह में अर्ज़ करता है, ऐ बारी ताला मेरी फ़लानी मुश्किल है, मैं हाजत रवाई हूँ, मेरी ये हाजत है, तो या अल्लाह कबूल फरमा। तो इससे पहले रब की इबादत करना, बंदगी करना, बंदगी का इजहार करना ज़रूरी है। इमाम अब्दुल्ला बिन अहमद नस्वी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाता है, इबादत को मदद तलब करने से पहले जिक्र किया गया, क्योंकि हाजत तलब करने से पहले अल्लाह की बारगाह में वसीला पेश करना कबूलियत के ज़्यादा करीब है। यानी कि जब आप इबादत करेंगे तो ये एक वसीला बन जाएगा रब की बारगाह में। हम पहले आते हैं ना, तो इसलिए दुआ बाद में रखी गई है। जब हम आते हैं रब की नमाज पढ़ते हैं, जब रब नमाज पढ़ लेते हैं, रब की बंदगी कर लेते हैं, फिर क्या कहते हैं, ऐ मालिक, हाथ उठा के, ऐ मालिक हमने नमाज पढ़ी, ये कबूल फरमा, और हमारे कुछ अजीज बीमार है उनको शिफा अता फरमा। पहले हमने बंदगी का इजहार किया, रब की बारगाह में आके झुके, सजदा किया, रकू किया, आजिज़ी के साथ रब की बारगाह में गए, गिड़गिड़ा के सजदा किया, और जब बंदगी का इजहार कर लिया फिर क्या कहते हैं, मालिक जो नमाज पढ़ी तेरी बारगाह में ये कबूल फरमा, और कुछ वसीला पेश करते हैं, ये जो नमाज पढ़ी इसी का सदका हमारी ये हाजत है, अल्लाह कबूल फरमा। तो इमाम अहमद बिन नस्वी फरमाते हैं कि अब्दुल्ला बिन अहमद नस्वी के पहले आप मदद तलब करने से पहले आप बंदगी का इजहार कर लिया करें, और वसीला
پیش کرنے کے لیے یہ تو قرآن و حدیث سے کئی حدیثیں ہیں اور کئی قرآن کی آیات مبارکہ ہے جو وسیلہ پیش کرنے کے بارے میں جو ابھی آیت حدیث پڑھی اور قرآن پاک کی آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کی طرف وسیلہ ڈھونڈو۔ اب اللہ خود فرما رہا ہے صرف ایمان والوں کو، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو بھی صحیح اور مجھ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو۔ اے اللہ تو جب کہ ہماری شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے، تو ہمارے ساتھ ہے، ہمارے دل میں ہے، پھر ہمیں کسی تک کیا پہنچنے کی ضرورت ہے جب کہ تو ہمارے ساتھ ہی ہے۔ خود تو فرماتا ہے میں شہرت سے بھی زیادہ قریب ہوں، جہاں بیٹھے آواز دو میں رب جواب دیتا ہوں۔ اے اللہ پھر ہمیں کسی کی طرف بھیجنے کا کیا مقصد ہے؟ سوال پہ اللہ خود فرما رہا ہے وسیلہ تلاش کرو۔ اگر کوئی دنیا کا کام ہو نہ ہو رہا ہو تو کوئی دوست کہہ بھی دیتا ہے یار کسی کو وسیلہ بنا لو یا فلانا دوست پکڑ لو اور وہاں تک اس کی بڑی گہری یاری ہے، کہہ دیتے ہیں نا یار فلانے کو وہ اس کے ساتھ بڑا دوستانہ تعلق ہے، اس کو لے جاؤ اس کی بات مان لے گا۔ اللہ بھی وہی فرما رہا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور مجھ تک آنے کا وسیلہ تلاش کرو۔ ایک جگہ فرماتا ہے اللہ فرماتا ہے میں شہرت سے بھی زیادہ قریب ہوں، شہرت سے زیادہ قریب ہوں۔ اللہ فرماتا ہے قریب زیادہ ہوں لیکن مانوں گا اس وقت پھر جب خود آؤ گے بغیر وسیلے کے، پھر میں رب العالمین کی مرضی ہوگی کہ قبول کروں یا نہ کروں۔ جب وسیلہ لے کے آؤ گے پھر وسیلے کے صدقے میں رب العالمین تمہاری مہر لگا دوں گا، دعا ضرور قبول کروں گا۔ وہ بھی قرآن پاک کی آیت ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ، اللہ فرماتا ہے محبوب اگر یہ میرے بندے اور تیری امت ظلم کر بیٹھے جب تیری بارگاہ میں آئے تو بھی ان کے لیے بخشش مانگ، یہ بھی بخشش مانگے، میں رب العالمین ضرور ان کی توبہ قبول کروں گا اور رحم بھی فرماؤں گا۔ اور ایک اور جگہ اللہ فرماتا ہے اگر یہ اکیلے آتے ہیں تیری بارگاہ میں نہیں آتے، ڈائریکٹ میری بارگاہ میں آتے ہیں، اللہ فرماتا ہے پھر میری مرضی ہے، اگر تجھے ساتھ لے کے آئے پھر میں رب العالمین ضرور قبول کروں گا، پھر ہر صورت رحم بھی فرماؤں گا۔ اگر یہ ڈائریکٹ آتے ہیں تو پھر رب کی مرضی ہے وہ قبول کرے یا نہ کرے، تو اس لیے وسیلہ پیش کرنا ضروری ہے۔ سنن ابن ماجہ میں ایک نبینہ صحابی بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور دعا کے طالب ہوئے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں اس طرح دعا مانگنے کا حکم دیا اللہم انی اسألک و اتوجہ الیک بمحمد النبی الرحمہ یا محمد انی قد توجہت بک الی ربی فی حاجتی ہذہ لتقضی لی اللہم فشفعہ فیہ، اللہم فشفعہ فیہ، اے اللہ عز و جل میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تیری طرف نبی رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ متوجہ ہوتا ہوں، یعنی حضور کا وسیلہ پیش کر کے تیری بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں۔ رسول کا یہ کون فرما رہے ہیں؟ یہ حضور ایک صحابی کو فرما رہے ہیں، صحابی دعا اس طرح سے کرو کہ میری بارگاہ اللہ کی بارگاہ میں میرا وسیلہ پیش کرو۔ پھر صحابی کیا کہتا ہے اے اللہ میں تیری بارگاہ میں آیا ہوں محمد کو ساتھ لے کے، کس کو؟ محمد کو ساتھ لے کے۔ پھر آج کیا ہوا؟ اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں نے آپ کے وسیلے سے اپنے رب کی طرف اپنی اس حاجت میں توجہ کی تاکہ میری حاجت پوری کر دی جائے، اور اے اللہ تو میرے لیے حضور کی شفاعت کو قبول فرما۔ اب حضور کا وسیلہ حضور کا نام لے کر اور حضور کی شفاعت کا مستحق، اے اللہ حضور کا وسیلہ پیش کرتا ہوں قیامت کے دن مجھے حضور کی شفاعت کا مستحق بنانا۔ تو یہ دعا ہے۔ جب آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک نبینہ صحابی آیا تو حضور نے فرمایا میرا وسیلہ پیش کرو۔ پھر وہ صحابی عرض کرنے لگا یا اللہ میں محمد کو ساتھ لے کے آیا ہوں، یعنی وسیلہ لے کے آیا ہوں، اے اللہ تو قبول فرما، شفاعت کا مستحق بنانا۔ تو حدیث پاک کی روح سے پتہ چلا کہ ہمیں جو ہے اور قرآن پاک کی آیت سے وسیلہ ضرور پیش کرنا چاہیے، اور رب کی بندگی کرنے سے پہلے ہمیں مدد طلب کرنی نہیں چاہیے، بلکہ پہلے بندگی کا اظہار کرے، رب کی بارگاہ میں سجدہ کرے، بعد میں رب سے کہے اے اللہ تو قبول فرما، اے اللہ تو قبول فرما۔
تو اس آیہ مبارکہ کے اندر 3 باتیں ہمیں سمجھ آئی. تو اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہمیں بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.